अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आईना समाज और मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम औरंगज़ेब। नाजरीन, आज इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान सियासी, समाजी और मजहबी लिहाज से एक एतदाल पसंद माशरा है। नाजरीन, पाकिस्तान एक ऐसी मुमलिकत है जो तहज़ीबों के संगम पर वाक़ है, जहाँ सियासी, समाजी, मजहबी और सकाफ़ती ज़िंदगी मिलकर एक ऐसा माशरा बनाती है जो एतदाल, बर्दाश्त और हम आहंगी की बुनियाद पर कायम है। नाजरीन, पाकिस्तान का सियासी निज़ाम जमहूरियत के असूलों पर कायम है, जहाँ हर शख्स को इजहार राय की आज़ादी हासिल है। हमारा ये माशरा जो है उसमें बड़ी टॉलरेंस है, बड़ी एक्सेप्टेंस है। यहाँ कोई क्लास सोसाइटी नहीं है सारे लोग, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है, वो इकट्ठे बैठ के एक दस्तरखान के ऊपर खाना खा सकते हैं, एक बस के अंदर बैठ सकते हैं। यहाँ कोई इस किस्म का कॉन्सेप्ट नहीं है कि ये हिंदू पानी है, ये मुसलमान पानी है। पाकिस्तान की बुनियादी जो है वो इसी बात के ऊपर है कि यहाँ पे जो कायद-ए-आज़म की जो पहली स्पीच थी पाकिस्तान बनने के बाद, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बन गया है, अब यहाँ हर आदमी को अपने अक़ीदे की, अपने नज़रिए की, अपनी फ़िक्र की आज़ादी है। कोई मस्जिद में जाना चाहता है मस्जिद में जा सकता है, मंदिर में जाना चाहता है मंदिर में जा सकता है, चर्च में जाना चाहता है चर्च में जा सकता है। यहाँ पे एक फ़िक्री आज़ादी होगी, वो मज़हब की भी आज़ादी होगी, वो अपनी सकाफ़त की आज़ादी होगी, वो ज़बान की आज़ादी होगी, कल्चर की आज़ादी होगी। तो इसमें किसी को कोई कदर, तो अल्लाह के फजल व करम से यहाँ आप देखेंगे कि जितने मज़ाहिब के लोग यहाँ रह रहे हैं उनके ऊपर कोई कदगन नहीं है। जो हमारी कौमियतें यहाँ आबाद हैं, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के जो लोग हैं, हमें उसमें हारमोनी क्रिएट करने के लिए एक दूसरे के त्यौहारों में शरीक होना चाहिए और उनके अंदर एक पार्टिसिपेट करना चाहिए, सेलिब्रेट करना चाहिए, एक दूसरे को मुबारकबादें देनी चाहिए, एक दूसरे को विश करना चाहिए और इससे एक हमारी अंदर हारमोनी पैदा होगी। तालीम व तरबियत का तो बहुत बड़ा रोल है, एतबार से सिफ़ात का, जीन्स का भी बड़ा रोल है। कुछ जेनेटिकली आप को ट्रांसफ़र होती हैं चीज़ें, वो अच्छी भी होती हैं, बुरी भी होती हैं, और इसी तरीके से फिर जो आपको माशरा और माहौल मिलता है, सोसाइटी मिलती है, उसकी भी होती हैं। लेकिन उसको जो पॉलिश करती है वो आपकी तालीम व तरबियत करती है। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का इतना बड़ा रोल है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ़ अल्लाह तबारक व तआला ने करवाया, तो कुरान में आया, फरमाया कि हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। यहाँ पे रसूल का तारुफ़ जो है मुअल्लिम की हैसियत से कराया गया, युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कि ये तालीम देता है किताब की, और सिर्फ किताब की नहीं देता, हिकमत की तालीम देता है। तो रसूल का जो इंट्रोडक्शन है वो भी एक मुअल्लिम का इंट्रोडक्शन है। पाकिस्तान एक ऐसा समाज है जहाँ मुख्तलिफ़ तबक़ात, ज़ुबानें और इलाक़ों के लोग मिलकर रहते हैं। यहाँ समाजी इक़दार, ख़ानदानी निज़ाम, बाहमी एहतराम और तावन से तश्कील पाते हैं। बदलते वक्त के साथ पाकिस्तानी माशरा एतदाल, जदीदियत और समाजी इक़दार को साथ लेकर चलने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान की सकाफ़त इसकी सबसे बड़ी ताकत है। यही वजह है कि इख्तलाफात के बावजूद पाकिस्तानी कौम एक दूसरे की सकाफ़तों का एहतराम करती है। इस मुल्क में न सिर्फ मैंने आपको कहा है कल्चर, बाकी यहाँ पर तो बहुत सारी ज़बानों के अलावा बहुत सारे मज़ाहिब के लोग भी रहते हैं, जिसमें अगर आप देखें तो हिंदू बरादरी है, सिख बरादरी है, ईसाई बरादरी है। तो अगर आप गौर करें तो सिख मज़हब का जो सबसे बड़े, जिस तरह हमारे लिए मक्का मदीना है, तो सिख मज़हब के जो ज़्यादातर जितनी भी श्राइन या उनके जो आप कह लें कि गुरुद्वारे हैं वो पाकिस्तान में कायम है। लेकिन आप देखें कि जिस आज़ादी से उन्हें मज़हबी आज़ादी हासिल है, जिस तरीके से उनकी मज़हबी रसूमात को वो यहाँ पर अदा करते हैं, और जिस तरीके से सिख यात्री पूरी दुनिया से जब यहाँ आते हैं, तो आप देखें कि वो एक मज़हबी हम आहंगी की एक दुनिया में सबसे बड़ी मिसाल है कि जिस मुल्क में सिख उतनी बड़ी तादाद में मौजूद नहीं है, लेकिन उनके गुरुद्वारे और उनकी तमाम जो इबादतगाहें हैं वो पाकिस्तान में कितनी महफूज हैं, वो आप सब ने देखा। और इसकी मिसाल अब शायद दुनिया में सिख खुद जाकर देते हैं। इसी तरीके से हिंदू जो कि सिंध में बहुत सारे जगहों पर आबाद हैं, अगर आप उनको भी देखें तो उन्हें भी पूरी मजहबी आज़ादी हासिल है। और ये खित्ता है पाकिस्तान की खुसूसियत है कि पूरी दुनिया में जो है वो हिंदू जो हैं वो अगर आप मुसलमानों का हाल हिंदुस्तान में देखें तो वो यहाँ पर हिंदू कम होने के, हालांकि वहाँ मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, लेकिन यहाँ कम होने के बावजूद भी कभी ऐसी शिकायत नहीं आई कि जिससे जो है वो दुनिया में जो है पाकिस्तान का जो एक इमेज है वो, बाकी प्रोपेगेंडा
ظاہر ہے پروپیگنڈا ہندوستان ہمارے خلاف کرتا ضرور ہے، لیکن کبھی بھی اس کے شواہد دنیا کو اس نے پیش نہیں کر سکے۔ اس طریقے سے عیسائی ہیں اور دیگر جو مذاہب کے لوگ یہاں رہتے ہیں انہیں پوری کی پوری مذہبی آزادی حاصل ہے۔ ہمارے دیگر ممالک کے بہت سارے وہ ہمارے پر اعتماد کا اظہار ہے کہ مسلمان ملکوں میں پاکستان کو ایک ایسی حیثیت اس وقت حاصل ہے کہ پاکستان نہ صرف ایٹمک پاور ہے بلکہ دنیا کی تمام مسلمان افواج کو ٹریننگ دینے میں اور دیگر چیزوں میں پاکستان کا بہت بڑا ایک نمایاں کردار ہے۔ اگر میں دیکھیں جب ملک چلتے ہیں تو اس میں ترقی بھی ہوتی ہے، اس میں کبھی کبھی مشکلات بھی آتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان ایک مشکل دور سے گزرا، لیکن آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس پاکستان کی اس پالیسی کی وجہ سے آپ دیکھ لیں، اگرچہ ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے لیکن وہ دہشت گردی آپ اگر دیکھیں تو ہمارے لوگوں کے پھر ہمارے یہاں بہت سارے فرقہ واریت بھی پہلے تھی جو پاکستان نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو کنٹرول کیا۔ آج آپ دیکھیں کہ کوئی شیعہ سنی کسی قسم کا کوئی فساد ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، اگرچہ بڑی تعداد یہاں دیگر جو مسلک ہیں اس کے لوگ یہاں رہتے ہیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے یہاں پر ہر کسی کو آزادی پاکستان نے دی۔ آپ دیکھیں جب محرم آتا ہے تو پورے پاکستان میں کس طریقے سے جو ہے وہ اس کو ہر بندہ اس کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے اور ایک پوری کی پوری مذہبی ہم آہنگی وہاں پر اور آپ کہہ لیں مسلکی ہم آہنگی بھی پیدا کی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جب ربیع الاول آتا ہے تو ہمارے ربیع الاول میں جو ہمارے ایک ہم کہہ لیں مسلک اس کو پورا جو ہے پروٹیکشن ملتی ہے، اور پھر اسی طرح رائے بند کا اجتماع ہوتا ہے تو اس اجتماع میں بھی آپ دیکھیں پوری کتنی بڑی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں اور آج تک آپ کو کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ تو یہ بڑی سکسیس ہے ایک ملک کی کہ جس کے اندر 25 کروڑ کی آبادی ہو، اور اتنی بڑی آبادی کو جس میں مختلف مذاہب کے لوگ، مختلف مسلکوں کے لوگ، مختلف کلچر کے لوگ جو رہتے ہیں اور وہ اس بنیاد پر کٹھے ہوں کہ ایک جو ہے وہ ہم آہنگی کی بنیاد پر ہم کٹھے ہوں۔ پاکستان کی اکثریت مسلمان ہے، مگر یہاں دیگر مذاہب کے ماننے والوں کو بھی آئینی حقوق حاصل ہیں۔ اسلام کے اعتدال، برداشت، امن کے اصول معاشرے کی مذہبی شناخت کی بنیاد ہیں۔ پاکستانی قوم مذہبی ہم آہنگی، عبادت کی آزادی اور بین المذاہب احترام پر یقین رکھتی ہے۔ ملک پاکستان ہے یا آزاد کشمیر کا جو ہمارا انٹرم ایکٹ 19 کانسٹیٹیوشن جو ہے 1974 ہے، اس کے اندر تمام اقلیتوں کے لیے تحفظ موجود ہے۔ وہاں پہ کسی پہ کوئی قدغن نہیں ہے کہ آپ کسی بھی جو رنگ، نسل، مذہب اور کسی بھی اقلیت کے ساتھ جو ہے وہ ایسا رویہ رکھے کہ اسے یہ گمان ہو کہ ریاست اس کے لیے نہیں ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ آئین نے، قانون نے ہمیں یہ تحفظ دیا ہوا ہے۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے اور تمام اداروں کے اندر مذہبی اقلیتوں کو بھی اسی طریقے سے جو کہ ہماری آئین نے جو جس طریقے سے ان کے لیے جو شیئر رکھا ہے، جو حصہ رکھا ہے، اس کے مطابق۔ اور سب سے بڑی چیز جو میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی کہ میرٹ کی بنیاد کے اوپر آپ جب سوسائٹی کو بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، نظام حکومت کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ملک کے نظام کو چلانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس میں پھر یہ احساس محرومی جو ہے وہ اقلیتوں کے اندر یا کسی بھی طبقے کے اندر جو احساس محرومی ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس کو مکمل طور کے اوپر ایڈریس کرنے کے لیے تمام اقلیتوں کو بھی اپنا بھرپور جو ہے عوامی جدوجہد میں اپنے بنیادی حقوق کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے، انہیں اپنے رائٹس کے لیے آگے بڑھنا چاہیے اور اپنے آئینی حقوق جو ہے وہ لینے کے لیے آگے بڑھنا چاہیے۔ اور آئین چونکہ موجود ہے اور وہ اس کا تحفظ کرتا ہے۔ پوری دنیا کے اندر مختلف قوموں، مذاہب اور رنگ، نسل کے لوگ آباد ہیں، تو ان تمام لوگوں کو اگر کسی بھی نظام حکومت کے اندر مجتمع کیا جا سکتا ہے تو وہ ڈیموکریسی ہی ہے۔ اور اس جمہوری نظام کے اندر جب آپ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اداروں کو مضبوط کرتے ہیں اور جمہوری نظام کو قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں ہر طبقے کی جو ہے وہ انوالومنٹ ہو جاتی ہے اور تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ اس سے مطمئن ہوتے ہیں، تو اس سے ملک کا نظام مضبوط ہوتا ہے اور ادارے اگر مضبوطی سے اپنی اپنی ڈومین کے اندر رہتے ہوئے کام کرتے ہیں تو پھر اس سے قوم کی ترقی کے جو راستے ہیں بہت آسان ہو جاتے ہیں۔ سیاسی استحکام کے لیے ضروری یہ ہے کہ مختلف نظریات، مختلف سیاسی سوچ رکھنے والے لوگوں کو خطے کے اندر یا ریاست کے اندر استحکام پیدا کرنے کے لیے، عدم استحکام کو دور کرنے کے لیے
ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی قوت پیدا کریں، ایک دوسرے کے لیے سپیس رکھیں، پرامن طور کے اوپر سیاسی ماحول ہو، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں. جس شخص کے اندر بھی ایک میرٹ کی بنیاد کے اوپر اگر کوئی سیاسی جماعت کے اندر آتا ہے اور اپنی کارکردگی کی بنیاد کے اوپر وہ آگے بڑھتا ہے تو اس کے لیے وہ مواقع ہونے چاہیے کہ وہ اپنی کارکردگی کی بنیاد کے اوپر کسی بھی سیاسی جماعت کو جوائن کرے اور پھر کسی بھی ریاستی جو امور کے اندر اپنی کارکردگی کی بنیاد کے اوپر وہ ریاستی امور کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرے. ہمارے ہاں چونکہ سیاسی جماعتوں کے اندر بھی وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جمہوری طریقہ کار جو ہے وہ نہیں ہے اور انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کروائے جاتے، جس کی وجہ سے جو ایک ٹرانسپیرنٹ اور ایک مخلص اور ایک جینون جو ہے آرگینک جو ہے لیڈرشپ جو ہے وہ آگے نہیں آ سکتی. اور جب تک سیاسی جماعتیں جو ہے وہ ایک آرگینک طریقے سے انٹرا پارٹی الیکشنز کے ذریعے اپنی جو قیادت ہے اس کا انتخاب نہیں کرتے تو اس سے یہ عدم استحکام رہے گا، کیونکہ جو موروثی سیاست کا ایلیمنٹ ہے، جو نسل در نسل سیاست کا ایلیمنٹ ہے اور پھر انکمپٹنسی ہے، میرٹ نہیں ہے، نااہلی ہے، تو کرپشن ہے، تو اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے جب ادارے کوئی بھی سیاسی ادارہ اپنا کام نہیں کرتا تو اس سے یہ ہے کہ آپ ممکن نہیں ہے کہ جو ہے وہ ایک سٹیبل پولیٹیکل سسٹم ہو کسی بھی خطے کے اندر. تو میں سمجھتی ہوں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام سیاسی جو جتنے بھی سیاسی سوچ رکھنے والے، فکر رکھنے والے، مختلف نظریات رکھنے والے لوگ ہیں، وہ ایک تو یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر الیکشن کا پروسیس رکھیں، انٹرا پارٹی الیکشنز کروائیں اور لوگوں کی کارکردگی کی بنیاد کے اوپر، ان کے سیاسی کام کی بنیاد کے اوپر، ان کی سیاسی سوچ سمجھ کی بنیاد کے اوپر، ان کی جو رائے ہے، اوپینین ہے، اس کی بنیاد کے اوپر کہ وہ آیا وہ صاحب رائے لوگ ہیں یا نہیں ہیں، اس کی بنیاد کے اوپر. ڈیموکریسی میں یہ ہے کہ سر گنے جاتے ہیں، تولے نہیں جاتے، لیکن ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ اس ڈیموکریسی کے اندر یہ جو کمی ہے وہ یہ ہے کہ ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر آپ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے نہ صرف سروں کو گنیں بلکہ تولیں بھی. اور تولنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ میرٹ قائم کریں اور میرٹ کی بنیاد کے اوپر، کارکردگی کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو آگے بڑھنے کے موقع دیں. تو تب ہی ممکن ہو سکتا ہے کہ سیاسی جماعتوں کے اندر برداشت کی قوت بھی پیدا ہو، عدم برداشت ختم ہو اور سیاسی استحکام پیدا ہو سکے اور ملک ترقی کر سکے، قومیں آگے بڑھ سکیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ سیاسی عدم برداشت کا خاتمہ ہو اور سیاسی استحکام کے لیے سیاسی جماعتیں اپنا کردار ادا کریں. پاکستان کے آئین کی بنیادی روح کے مطابق کسی شہری کی شناخت کا تعین اس سے نہیں ہوتا کہ اس کی نسل کیا ہے، اس کا عقیدہ یا مذہب کیا ہے، یا وہ مرد ہے یا عورت. اور اگر اسی اصول پر ہم لوگ متفق ہو جائیں تو اس سے معاشرہ بھی پرامن رہے گا اور ریاست بھی مضبوط ہوگی. تو الغرض یہ کہ پاکستان کی ریاست کا فیصلہ، شہریوں کا فیصلہ ان کی شہریت کی بنیاد پر ہوگا، اس بات پر نہیں کہ وہ کون سی زبان بولتے ہیں، کیسا لباس پہنتے ہیں، مرد ہیں یا عورت ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان میں مختلف قومیں بستی ہیں جن کی زبانیں ایک دوسرے سے مختلف ہیں، جن کے لباس ایک دوسرے سے مختلف ہیں، جن کی خوراک استعمال کرنے کا طریقہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، تہذیب مختلف ہے، ثقافت مختلف ہے. لیکن یہ اختلاف ہمیں منفرد بناتا ہے، ایک دوسرے کے خلاف نہیں کرتا یا ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں کر دیتا. مختلف لوگ جب ایک دوسرے کے اختلاف کو پہچانتے ہیں اور اس کی قدر کرتے ہیں تو معاشرہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے اور ایک دوسرے کے زیادہ قریب آ جاتا ہے. ہماری بہت سی روایات ایسی بھی ہیں جو بالکل ایک ہی جیسی ہیں. ہمارے صوفیاء کرام تمام صوبوں میں ایک ہی طرح سیلیبریٹ کیے جاتے ہیں. ہمارے تہوار ہیں جو مختلف صوبوں میں ایک ہی طرح منائے جاتے ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ کچھ رنگ مختلف ہیں اور کچھ رنگ بالکل ایک جیسے ہیں. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی ایسی ڈائیورسٹی ہے جو ہمیں یونٹی سے دور کر سکتی ہے. تعلیم اپنی جگہ بہت اہم ہے، مگر کسی ایک فرد کی تعلیم سے معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. معاشرے کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ تمام انسٹیٹیوشنز مل کر کام کاج کریں، اجتماعی نظم و ضبط کی صورتحال ہو، ادارے مضبوط ہوں، حق اور سچ کی فتح ہو. صورتحال یہ ہوتی ہے کہ ایک فرد یا ایک طبقے کی ترقی کر جانے سے پورا معاشرہ ترقی نہیں کر پاتا. لہٰذا اگر بہت سارے ملینئرز ہوں بھی تو جب تک پورا معاشرہ اکٹھے اوپر نہیں اٹھے گا، حالات سدھار کی طرف یا ترقی کی طرف نہیں جائیں گے. فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں. موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. پاکستان نے مشکل حالات کے باوجود بھی خود انحصاری پر زور رکھا ہے. ہمارے ادارے، ہماری زراعت، ہماری صنعت
मुश्किल हालात में भी किसी न किसी सूरत में चलती रही है। इन सब बातों से ये साफ पता चलता है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क नहीं है जो सिर्फ इमदाद पर अपने पूरे का पूरा माशी निज़ाम कायम करना चाहता है, बल्कि हमेशा ये कोशिश करता रहा है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा हुनर सीख सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मईशत में अपना किरदार अदा कर सकें। सफारतकारी की तरफ देखें तो बिल्कुल यही सूरत हाल वहाँ पे भी है। पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल स्टैंस है वो हमेशा कमज़ोरों की हिमायत में रहा है। पाकिस्तान ने कभी भी किसी गासिब मुल्क या उसके एजेंडे की हमायत नहीं की है, वो फ़लस्तीन का मसला हो, कश्मीर का मसला हो या कोई और महकूम कौम हो। पाकिस्तान की सफारतकारी हमेशा मज़लूमों और महकूमों के हक़ में रही है और असूल की बुनियाद पे रही है। मुल्कों में ये बात बहुत अहमियत की हामिल होती है कि वो अपना वज़न किस पलड़े में रखते हैं, और पाकिस्तान का वज़न हमेशा असूल की बुनियाद पर किसी पलड़े में डाला गया है। पाकिस्तान के आइन की रूह से जो हमारी अक़लियतें हैं उनको भी पूरा पूरा तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। ना सिर्फ ये कि उनकी पूरी इज़्ज़त है, बल्कि आइन में उनको बिल्कुल बराबर के शहरियों के हुकूक हासिल हैं। ऐसा नहीं है कि कानून में उनके लिए कोई भी ऐसा सुकम रखा गया है जिससे उनकी ज़िंदगियाँ मुश्किल हों। हम आम हालात में भी देखते हैं तो लोगों के मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोगों के आपस में समाजी राब्ते हैं, उठना बैठना है, एक साथ खाना पीना है। इसके अलावा जो समाजी तक़रीबात होती हैं, ख़ास तौर पे जो मजहबी तक़रीबात हमारी अक़लियतों की हैं, हम देखते हैं कि हमारी सियासी जमातें हों या हमारे सरबराहान हों, वो पूरी तरह उनमें शिरकत करते हैं। वो क्रिसमस का मौका हो, होली हो या दिवाली, यूनिवर्सिटियों में भी बनाई जाती है, स्कूलों में भी बनाई जाती है और तातीलात भी दी जाती हैं। एक बहुत अहम मिसाल इस सिलसिले में करतारपुर कॉरिडोर की भी है। हमने देखा कि सिख बरादरी के लिए बनाए गए इस कॉरिडोर को किसी भी हालात में, यहाँ तक कि जंग के दिनों में भी बंद नहीं किया गया, और मुख्तलिफ़ ममालिक से सिख बरादरी यहाँ पे आती है, मजहबी रसूमात अदा करती है और हमेशा शुक्रिया और मोहब्बत के जज्बात लेकर वापस जाती है। नाज़रीन, पाकिस्तान एक एतदाल पसंद माशरा है जहाँ सियासत में बर्दाश्त, मज़हब में रवादारी, समाज में हम आहंगी और सकाफ़त में तनव्वुर ने कौम को मजबूत और मुत्तहिद रखा हुआ है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।